میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمضان المبارک کے مہینے کا ایک ضروری مسائل سنیے۔ رمضان المبارک میں کھلے عام یعنی علانیہ کھانا پینا کیسا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جو لوگ بغیر شرعی عذر کے رمضان المبارک کے مہینے میں کھاتے پیتے ہیں تو بادشاہ اسلام پر فرض ہے کہ انہیں قتل کر دے یا انہیں عمر قید کی سزا دے دے، اور جہاں حکومت اسلام نہ ہو جیسے کہ ہندوستان تو وہاں کے مسلمان لوگوں پر ضروری ہے کہ ایسے لوگوں سے معاشرتی بائیکاٹ کریں، یعنی ان سے رشتے ناطے توڑ دیں۔